بسم الله الرحمن الرحيم. ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. صدق الله مولانا العظيم. دو محرم الحرام 1445 بمطابق 21 جولائی سن 2023 عیسوی. اسلامی سال دا پہلا مہینہ محرم الحرام ہے اور حرمت والے مہینیاں وچوں بھی ایدا نمبر پہلا ہے. اس دی تعظیم و تقریم روزے اول تو ہے کہ جس دن تو اللہ نے زمین و آسمان تخلیق فرمائے اے چار مہینے انہاں وچوں اس دن تو عزت والے نے تعظیم و تکریم والے بلکہ ایک حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے اپنی شہرہ آفاق تصنیف غنیت الطالبین دے اندر درج فرمائی. اس حدیث دے مطابق دنیا دا ہر اہم کام جو ہے اللہ نے محرم الحرام دے مہینے وچ کیتا ہے. زمین و آسمان تخلیق فرمائے، لوح و قلم نو پیدا کیتا، فرشتے پیدا کیتے، آدم علیہ السلام نو پیدا کیتا. آدم علیہ السلام جدوں حبوت آدم ہویا ہے اس تو بعد توبہ اللہ نے قبول فرمائی تو 10 محرم الحرام یوم عاشور عاشور عشرا وچوں نکلے ہے 10واں دن. لیکن سادہ لو جاہل اور دین تو بے بہرا لوکاں گمراہ کیتا گیا اور سانو اس باور کرایا گیا ہے، یہ ذہن نشین بات کرائی گئی ہے کہ پٹا کٹی دا مہینہ محرم ہے.
मातम कुड़ाए, मातम करना, कपड़े फाड़ना, सीना कोबी, जंजीर जनी और ताजिया दे जुलूस निकालना, ताजिया ताजियत चुने और ताजियत दबान होता है किसी मुसीबत जदा नूं ओदी मुसीबत दे वेले सबर दी तलकीन करना, इथों निकलिया ताजिया। जदों के असी माहौल देखने आ तो सबर नाम दी कोई शै उस माहौल च नजर नहीं आती। क्या सीना पीटना सबर है, क्या जंजीर जनी करना सबर है। तो मुहर्रम का एक गलत सबर लोगों के ज़हन में बिठाया गया है कि ये शहादत सैयदना हुसैन और अहले बैत की शहादत का महीना है, लिहाजा इसके अंदर नया लिबास नहीं पहनना बल्कि गम का इजहार करने वास्ते काला लिबास पहनना, कंघी नहीं फेरनी, पैरी जुत्ती नहीं पानी, तेल नहीं लगाना, खुशबू नहीं लगानी। ऐ जी गम का इजहार हो रहा है कि सानू सैयदना हुसैन और आहले बैत की शहादत का बड़ा गम है, जदों के शहादा का मकाम बड़ा ही बुलंद है कि शहीद जो अल्लाह की राह के अंदर अल्लाह की रजा की खातर जान कुर्बान करता है इस्लाम की सरबुलंदी वास्ते, तो अरशा वाले खुदा दा फरमान है कि खबरदार उसने कोई मुर्दा ना कहे, बल अहया बल्कि जिंदा, वला किल्ला तशोरू तुसी शऊर ही नहीं रखते, तुहानू समझ ही नहीं कि जिहड़ी हयात अबदी और सरबदी अल्लाह ने उन्होंने अता फरमाई है शुहदा है फी सबीलिल्लाह, तो उन्होंने मुर्दा ना कहो, अल्लाह ने गवारा ही नहीं कि उन्होंने कोई मुर्दा कहे। तो शुहादा तो बेशुमार ने, अंबिया हजारों की तादाद में शहीद किए गए। अगर असी दिन मनाना शुरू करिए तो साल का कोई दिन खाली नहीं जिस दिन कोई नबी, कोई सिद्दीक, कोई वली अल्लाह के राह में शहीद ना होया हो। बल्कि इस्लाम के दौर के अंदर बड़िया बड़िया शहादत हुई, हजूर सलम के चचा सैयद शहादा का खिताब जिन्होंने अल्लाह रसूल ने अपनी जबाने रिसालत नाल दिता है कि शहीद तो बड़े ने पर मेरा चचा हमजा सारे शहीदों का सरदार, जिन्हां दी लाश दे 11 टुकड़े किए गए, कलेजा छपाया गया और उस मौके दे उत्ते चचा दी जुबूं हाली देख के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर अल्लाह मैनूं मौका दिता मैं अपने चचा दे बदले विच 70 मारांगा। अज मैं शहादत के फजाइल नहीं बयान करने, अगर मैं सिर्फ जागा तो असल मौजू रह जाएगा, मैं एक खास शहादत बयान करना चाहता और उस अजीम हस्ती की शहादत बयान करना चाहना जिस हस्ती अल्लाह के रसूल ने बारगाहे इलाही विच दुआवां करके मंग मंग के लिया, जिस हस्ती के बारे अल्लाह के रसूल ने फरमाया है कि अल फारिक बैन अल हक वल बातिल, मेरा उमर जिथे खलो जाए हक बातिल दे नखेड़े कर देना, मैं उस उम्र की बात कर रहा जो खानदाने बनु अदी दा अजीम चश्मो चिराग है, जिस खानदाने बनु अदी दे अंदर जो मनसब कुरैश की तरफों अता किया गया इस कबीले वो सफारत का मनसब है,
اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام تو پہلے قریش پورے قریش دے 10 قبائل دا نمائندہ اور سفیر بن کے کئی ملکاں دے درباراں میں جا چکے اور بڑے جوان بڑے بے باک بڑے شجاع بڑے بہادر بڑے ناڈر نے عظیم سپوت نے قریش دے خاندان دے. تو جس وقت اللہ دے رسول نے ویکھیا کہ ماڑے ماڑے غریب جے لوگ اسلام وچ آئے نے, کوئی تگڑا کوئی پروان کوئی چودھری کوئی با اثر با روب بندہ آوے تے اسلام نو ترقی ملے, اس وقت اللہ دے رسول نے بارگاہ خداوندی وچ دعا فرمائی, اللہم اعز الاسلام بن عمر بن الخطاب او بعمر بن الحشام. اللہ اے دو بندے نے مکے دے اندر بڑے باروب نے, ایک ہے عمر ابن خطاب یا اے دے دے, ایک ہے عمر ابن شام المعروف ابو جہل جس دا خطاب ابو الحکم ہے, پرے دا بندہ ہے, معمولی بندہ نہیں ابو جہل, ابو الحکم اس دی کنیت حکمان دے نے سالس نو پرے مکان آرہا, یا اللہ انہاں دوواں وچوں دے دے. اللہ کہے سونیا دو منگے نے انہاں وچوں کم دا دیا گا. اللہ اکبر. اور الفاظ دیکھو کہ اللہ اسلام نو انہاں دوواں وچوں ایک عطا کر کے عزت عطا فرما. سجدے پہ کے بارگاہ خدا بندی وچ دعا بڑے عجز و انکسار نال ہو رہی ہے, این سمجھ لو کہ سارا جہان بارگاہ نبوت تے حاضر ہویا ہے تے مرید بن کے آیا ہے, عمر آیا ہے تے میرے آقا دے دل دی مراد بن کے آیا ہے. صبح تلوار تیز کیتی ہے ارادے ناپاک نے, میں مسلمانہ دے پیر و مرشد نو نعوذ باللہ قتل کر دینا, میں ٹینٹا مکا دینا, کوئی ٹوبی تے اللہ لانا ہوں دینا. اگے بھی تسی بڑی دفعہ اے واقعہ سن چکے ہو, شمشیر بکف عمر ابن خطاب نکلے آئے ارادہ بھی نہ پاک, اللہ اکبر, چل پہ آئے عمر تقدیر لے آئی ستا اس ماما پھر گئی دعائی تے کہن فرشتے مولا تیری بے پروائی چلے گا چال کیڑا تلوار دی اے چوک مدینے والے احمد سردار دی. چپ رہو فرشتے ہو اللہ پاک فرماؤں دا حکمت اے ساڈی دا تسا پیت نہیں آؤں دا مارن پیا جام دا توڑ سٹے گایا جن کفار دی اے چوک مدینے والے احمد سردار دی. اللہ نے فرمایا فرشتو فکر نہ کرو ایک قاتل بن کے جا رہا ہے, جے میں اپنے نبی دا عاشق صادق بنا کے نہ ٹوراں اپنے نبی دا صحابی بنا کے نو واپس نہ کراں, اے مومناں وچوں غیرت مند ایمان والا بنا کے نہ موڑا تے مینوں رب نہ آکھیا جے.
शार्ट करने भैन दे घर पहुंच गए ठीक है। फातिमा बिनते खताब दी किरात पुरसोज किरात ने उमर दे दिल दी दुनिया बदल के रख दी। कारिया कुरान हाफजा कुरान सैयदा फातिमा बिनते खताब खाहरे उमर खताब दी बेटी दा कुरान खताब दा बेटा सुन रहा है। तुहा मा अंजलना अलैकल कुरान लितश्का इल्ला तज़किरतन लिमन यख्शा तंज़ीलन मिम्मन خلق الارض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى اے چند آیات قرآنی سنیا چند آیات قرآنی فاطمہ دی زبانی کلام ربانی اے سن کے عمر دا دل جیڑا ہے وہ بدل گیا ہے زمین دل دی بڑی زرخیز ہے کئی ایمان والے بھی ایسے نے جنہ دے دلا دی زمین کلر شور دے بنجر ہندی ہے ختم اللہ علا قلوبہم تے کئی بدبخت ایسے نے انہ دے دلا دے اللہ نے مورا لگا دی دیا نے اللہ اکبر جنہ دے دل مورا جڑیاں ازلی کہہ رہے اللہ بلو وہ پاسا بدل دی نہیں کدھے اگڑائی لیندے ہی نہیں کدھے رخ پرتے ہی نہیں کدھے زمین جاگے ہی نہیں اور کدھے موڑ مڑے ہی نہیں جنہ دے دل مورا جڑیاں اے ازلی کہہ رہے لاہوں اور وچ گمرائی گئے نہیں پرے رے رات و درگاہوں لکھ قرآن حدیث انہوں جے کرے نصیحت کوئی ایک رتی اثر نہ ہووے ہرگز اور قسمت مندی ہوئی پہلی باری اللہ دا قرآن سنیا ہے اس تو پہلے نہ کوئی درس سنیا ہے نہ جمعہ سنیا ہے نہ کوئی جلسہ سنیا ہے ایسا دے بڑے سنے نا ہضم کر دیتی عرش ہے ساڈا ہاضمہ بڑا تیز ہے جب یہ پھکی چورن ویچن والا کہندا ہے نا لکڑ ہضم پتھر ہضم ایسا پتہ نہیں کنے کو مولوی ہضم کر چھڑے نے تے پھر بھی دل دی دنیا دے اندر انقلاب نہ آیا نظریات نہ بدلے احساسات دے اندر تبدیلی پیدا نہ ہوئی اپنی ڈگر اپنی روش نو روٹین نو اسی طرح قائم و دائم رکھے ہے جمعے بھی پڑھ رہے ہیں نمازہ بھی پڑھ رہے ہیں درس بھی سن رہے ہیں اور ہمارے کرام دے مواعظ حسنا اور خطابات عالیہ تو مستفید بھی ہو رہے ہیں مگر اپنی زندگی دے اندر اپنی روش دے اندر کوئی تبدیلی پیدا نہیں ہوئی وجہ کیا ہے اسی دل دیاں کنا نال اللہ دا قرآن سن دے ہی نہیں اے چند آیات قرآنی سنیا نے انقلاب برپا ہو گیا ہے اکھاں چھم چھم برس رہی نے او دل جس دے اندر کفر پتہ نہیں کدو دے ڈیرے جما کے بیٹھا ہویا سی ہن کفر نو دیس نکالا مل گیا عمر دے دل دے اندر ایمان و ایقان آ گیا عرفان الہی آ گیا وجدان الہی آ گیا جتھے میرے نبی دی عداوت سی اوتھے محبت آ گئی اللہ اکبر شان کی ملیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی وفاقی کابینہ دے مرکزی سینئر وزیر عدل و حریت دے تاجدار آپ دے دستو بازو صحابیت دا مقام ملیا ہے کہ اللہ دے رسول دی زبانیں وحی ترجمان نے
اے بیان فرمایا ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر و قلبی، اللہ نے عمر دی زبان تے حق جاری کر دیتا ہے، اے باے زبان عمر دی اے جڑی جھوٹ نہیں بولدی، باطل دے حق گفتگو کرن نوں تیار نہیں، ہمیشہ حق دی تائید چ زبان بولدی اے، عمر دا دل بولدا ہے، حق دی حمایت چ بولدا ہے، اس واسطے میرے آقا نے فرمایا کہ اللہ نے عمر دی زبان اور دل دے اتے حق جاری کر دیتا، بلکہ دوسرے الفاظ نے کہ عمر جو ہے مقام رفیع ملاحظہ فرماؤ، ہر امت کے اندر پہلیاں امتاں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا محدث لوگ گزرے نے، اگر میری امت کا کوئی محدث ہے تو عمر ہے، جس دن عمر ایمان لیا ہے نے جبریل آ کے بشارت دیتی ہے یا رسول اللہ ایمان عمر تے تسی خوش نہیں، تہاڈے ساتھی سنگی خوش نہیں، ستا آسمان دے فرشتے ایمان عمر تے جشن منا رہے، خوشی دا اظہار کر رہے، یہ کون عمر ہے جس دی اولیات نو دیکھیے، جس دی موافقت دے قرآن نو دیکھیے تے پتا چلدا ہے، علامہ ابن سیوطی رحمت اللہ علیہ اپنی شعرہ آفاق کتاب تاریخ الخلفاء دے اندر لکھ دے نے کہ قرآن دیاں 21 آیتاں نے جویں عمر چایا ہے اویں اللہ نازل کیتیاں نے، اہم موافقت قرآن یعنی عمر نال عرش رحمان تک دیاں تائیداں تصدیقاں نے توثیقاں نے، عمر بعد فرش زمین تے کردا ہے عرش برین تو دی تصدیق اور توثیق ہو کے قرآن دی صورت نازل ہوندی، تخلیق انسانی دی آیات نے دی سورہ المومنون حافظ صاحب تشریف فرما لے، اے 18واں پارا سورہ المومنون، اللہ نے انہاں تین آیات کریمہ دے اندر انسان دی تخلیق دے مراحل بڑے پیارے اسلوب وچ بیان فرمائے نے کہ پہلا کی سی، پھر اسا کی بنایا، پھر کی بنیا، پھر کی بنیا، اوئے ہونے دے نال کی بنیا، اللہ اکبر، ولقد خلقنا الانسان من سلالۃ من طین ثم جعلناه نطفۃ فی قرار مکین ثم خلقنا النطفۃ علقۃ فخلقنا العلقۃ مضغۃ فخلقنا المضغۃ عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر، ہوں جی قرآن کی تفہیم ہوئے، قرآن کی سمجھ ہوئے، مزہ تو پھر آتا ہے نا، پردیس جا کے غیران دیا بولیاں دی جدو مدر سمجھ نہیں آتی، اپنی سمجھا نہیں سکتا، انہوں دی سمجھ نہیں سکتا، بڑا ڈسٹرب اور پریشان ہو جاتا ہے، اسی طرح جڑا قرآن دے مفاہیم و مطالب نو نہیں سمجھتا اس بیچارے نو کی پتا ہے قرآن دیا لذتاں اور تاثیراں کی نے، اللہ فرماتے ہیں ایسا انسان مٹی تو بنایا ہے، کھڑکن والی مٹی، اے مٹی جدو سک جاتی ہے چریپڑیاں دادرا مار دیے، پھر پیر رکھیے تے کھڑک دیے من سلسال من حمائے مسنون، اور ایتھے کی فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ تِين، اے مٹی نو تراب بھی کیا گیا ہے، مٹی نو تین بھی کیا گیا ہے، اے سلال بھی ہے، اے سلسال بھی ہے، پھر جدو گارے والی متعفن مٹی ہوتی ہے اور کہتے ہیں ہما مسنون، اے سڑی ہوئی بدبودار مٹی، اے دے وچو انسانا تیری تخلیق ہوئی ہے بندے دیا پترا، کی اپنے آپ نو سمجھنا ہے، اللہ فرما دینے والا قد خلقنا الانسان من سلالۃ من طین،
جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ تینو پانی دے قطرے تو تخلیق فرمایا ہے تیری ماں دے رحم یعنی رحم مادر دے اندر او قطرہ ٹکا دیتا ہے دو قطریاں دے امتزاج تے ملاوٹ تے امیزش نال انسان تیری تخلیق دی وسا بنیاد تے نی رکھ دیتی ہے پھر اگلے مرحلے ذرا ملاحظہ کرنا اللہ اکبر ثم جعلنا النطفة علقة پھر اس قطرہ پانی نو اسا جمے ہوئے خون چ بدل دیتا ہے کنے بدلے آئے ثم جعلنا نطفة فی قرار مکین ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة جمے ہوئے خون تو اسا پھر گوشت دا لوتھڑا بنا دیتا ہے کنے بنایا ہے اور تو اپنے آپ بڑھ کے نہیں آیا کسی بنان والے سانے نے تینو بنایا ہے تو مصنوع ہے وہ سانے ہے وہ کاریگر ہے وہ باری ہے وہ خالق ہے تو تصویر تیرا وہ مصور ہے پھر اللہ فرما دے نے اسا دے اندر ہڈیاں پیدا فرمائیاں پٹھے پیدا فرمائے وریداں پیدا فرمائیاں ناڑاں پیدا فرمائیاں ایدی تخلیق اندر ہنیرے کمرے دے اندر ذکر دے رہے ہاں اسی ہنیرے وچ بیٹھے نہیں باہر بہ کے کام اندر ہو رہے آئے اللہ اکبر بڑی پیاری سم خلقنا نطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر پھر جس وقت یہ نقشہ سا کر کے تیار کر دیتا ہڈیاں بھی پٹھے بھی وریداں بھی یہ سارے اعضاء جتنے نے اسا تیار کر لے نقشہ مکمل تصویر تیار ہو گئی پھر اسا جویں دی چاہیے اویں دی شکل عطا کر دیتی عمر ادھر رب سونے نے کتنا پیارا انداز اختیار کیتا ہے زبان رسالت نے جس وقت قرآنی آیت اے ربانی کلام عمر فاروق دے سامنے تلاوت کیتا ہے تے عمر کی کہتے نے فتبارک اللہ احسن الخالقین اللہ دے رسول فرماندے نے عمر اور زیادتی کیوں کر رہے ہیں جنہ میں سنایا ہے یہ نہیں جبریل لے کے آیا ہے اے اگلے کلمے تو کیوں بولے نے فتبارک اللہ احسن الخالقین اللہ اکبر اسے ویلے بلا تاخیر جبریل آ گئے نے یا رسول اللہ عمر نو نہ روکو اگلے کلمے جڑے عمر نے پڑھے نے آئے تے ایویں ہی ہیں تے دیکھا جی موافقت رحمان عمر دے نال کس طرح ہو رہی ہے موافقت قرآن کس طرح ہو رہی ہے اللہ اکبر اج عمر نے پہلی واری دل دے کنا نال رب دا قرآن او وی پین اپنی فاطمہ دی زبان تو سنیا ہے اے فاطمہ تیری زبان تیری قرات کنی پر تاثیر ہے تیری سوزے قرات تو قربان جاواں تیرے قرآن نے تیرے ویر دی تقدیر بدل کے رکھ دیتی ہے ہن عمر کی کہہ رہا ہے اللہ اکبر فاطمہ میں تے بھولی پیا رہا اج رب دا قرآن سنیا تے پتا لگا ہے حق کی اس کلام دیاں تاثیراں میں تے آج تک اتنا پر تاثیر کلام سنے ہی نہیں ہن کی کہندا ہے عمر آفتا پیر پنجڑے نو کولے اس سرکار دے لے چلو جدے اتے ہوئی یہ کلام
ਕੋਲੇ ਉਸ ਸਰਦਾਰ ਦੇ ਲੈ ਚੱਲੋ ਹੱਕ ਸੱਚ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਹੋਣ ਜਿੱਥੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਲੈ ਚੱਲੋ और खुशबूदार फूल केड़ा होना है रब दे कुरान नालो वध के ओए जितो चुने ने तुसाए फूल नूरी विच उस गुलजार दे ले चलो करो आया सा मारन मैं वड्डा पापी मैनू मार दे मार दे ले चलो मता उमर दी उमर बर्बाद हो जाए जिथे उमर समार दे ले चलो अल्लाह अकबर उमर दी किस्मत चंगी उमर दे पाल चंगे अल्लाह दा कुरान सुनिया दिल दिया कन्ना नाल सुनिया इको छटा कुरान दा वजा है ए जरखेज जमीन दे अंदर ईमानो इकान और इरफान इलाही दे पौधे पैदा हो गए और इकबाल कहता है न तुख्मे ला इला तेरी जमीन शोर से फूटा सारी उम्र लंघ गई ये कुरान सुन दिया तेरे दिल दी जमीन दे अंदर ईमान दा पौधा क्यों नहीं नशो नमा पाया वजह क्या है ए कुरान को दिल दे कन्ना नाल सुने सही एक सहाबी रसूल कुरान पढ़ रहे थे सूरह मुदस्सर दी तिलावत और एक मकान दे कोने विचों गैब तो आवाज जिन्ना दी आई बस करो कितने जिन तुहाडा कुरान सुन के मर चुके ने कोई अल्लाह दा कुरान सुने ते सही अल्लाह अकबर ये कौन उम्र है जिदी कुरान ने उम्र संवार दी ये कौन उम्र है जो गैरत इस्लामी दा शाहकार उम्र है ये कौन उम्र है जिदे आन नाल इस्लाम नू तकवीयत मिली अहले ईमान उस वक्त दलेर हो गए हजरत अब्दुल्ला बिन उमर आप दे साहबजादे कहिंदे ने मेरे अब्बा जी जदों ईमान लिया है इज्तमान नासो इंदल काबा इज्तमान नासो इंददार ही मेरे अब्बा दे ईमान लियाउण नाल सारे लोग ईमान वाले आप दे घर दे चार चफेरे कट्ठे हो गए और हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद कहिंदे ने असीं ते डरदे नमाज नहीं सा पढ़दे हुंदे मा कुन्ना नकदे रो अन नुसल्ली इंदल काबा साडी ते जुरत ही नहीं सी असी काबे दे करीब खड़े हो गए को दो रकाते ही पढ़ लईए ए साडी मजाल नहीं सी उमर आया असा उमर दे नाल रल के काबे दे नजदीक नमाज अदा सल्ला उमर इंदल काबा वसल्लैना माह उमर ने क्या आज नहीं लोग छुप के पढ़नी आज मेरे नाल जाना है मैं वेखांगा कौन सानू रोकदा है अज काबे दे करीब खड़े होके नमाज अदा कर अल्लाह अकबर ए नहीं के मक्के दे यारब दे काफरी उमर तो डरदे ने मेरे आका दी जुबान वही ये तर्जमान है कि उमर तेरे को शैतान भी डरता है तेरे को अल्लाह अकबर एवें नहीं अल्लाह दे नबी उमर मंगया कोई शह में उमर कोई मामूली हस्ती नहीं अल्लाह अकबर राती चोली अड सोने मंगी आंदो आवासी राती चोली अड सोने मंगी आंदो आवासी उमर नु भेज रब्बा कीतियां सदावासी सुबह वेले उमर जवान सोना आ गया दीन दाओ मान दे तरान सुनाया
رضی اللہ عنہ ایک کون عمر ہے جس دی شمشیر زنی نے جس دی جہادی قوت و طاقت نے اسلام دی مملکت نو اتنی توسیع عطا فرمائی ہے کہ پورا روم تے پورا فارس جنہ دے غرور نو آپ نے خواب دے اندر ملا دیتا ہے اور اے عمر ہے جس دے بارے میرے نبی سونے نے ارشاد فرمایا ہے اے عمر کہو رضی اللہ عنہ اے عمر قیامت دن نبی بھی آن گے صدیق بھی آن گے صالحین بھی آن گے متقین بھی آن گے مومنین بھی ہون گے سارے اہل ایمان ہون گے سب تو پہلا اے میں نہیں کہہ رہا میرے نبی سونے دی سچی زبان جو کلمات نکلے نے آپ نے فرمایا قیامت دن اللہ سب تو پہلا عمر نال مسافت کر کے ہاتھ پکڑ کے جنت داخل کر دے گا اللہ واہ عمر تیری کتنی شان ہے کتنی عظمت ہے اللہ دے نزدیک تیری کتنی تعظیم و تکریم ہے اللہ اکبر نبی نال اختلاف ہو گیا عمر نال اتفاق ہو گیا پتہ جی نا یہودی دا تے مسلمان دا وہ کیس آیا نا کیس نبی دی عدالت وچ آپ نے سماعت فرمایا اور فیصلہ کدے آ کے دیتا ہے جو حق اور انصاف دی بات سی وہ یہودی دے حق کے فیصلہ دیتا ہے مسلمان مطمئن نہیں ہویا حضور دے فیصلے تے آپ دے فرمان تے جیڑا مطمئن نہ ہوئے وہ مومن ٹھیک ہے حدیث پیش کرو مطمئن نہیں ہو وہ نہیں جی نہیں ٹھیک ہے حدیث اپنے کو رکھو ساڈے حضرت صاحب نے فرمایا اور تیرے حضرت لکھاں کروڑا آمنہ دے لال دی جتی تو قربان تو اپنے حضرت دی گل کرنا ہے ایتھے موسیٰ کلیم اللہ بھی آ جائے جنی دیر تک سونے دی اطاعت اور فرما برداری نہیں کرے گا نجات موسیٰ دی بھی میں نہیں کہیں دا حدیث رسول لو کان موسیٰ حیم ما وسیہو اللتبائی تو امامہ دی گل کرنا ہے اپنے علامہ دی گل کرنا ہے اپنے مرشدہ دی گل کرنا ہے اپنے پیرہ دی گل کرنا ہے اپنے اعلیٰ حضرت صاحب دی گل کرنا ہے نہیں ایتھے کسے دی نہیں چل دی جتھے کملی والا آمنہ دا لال کھڑا ہو تو فیصلہ کی ہویا جی عمر بندہ مار دیتا ہے یہ دیاں آتا نہیں گئی ہیں اسلام چاہ کے بھی اے وہی اڑ مت کب پڑا ہے دا جو دور جہالت اچ وارث کہہ رہے نے اساں عمر دا سر لینا ہے قصاص اچ ساڈا بندہ ماریا گیا حضور غم زدہ نے اور افسردہ پریشان یا اللہ جی انج دا دینا سی تے نہ ہی دین دیو اللہ نے آکھیا جبریل فیصلہ میرا لے جاؤ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما میرے محبوبا میں کہنا جیڑا تیری گل سن کے فیصلہ سن کے تیری عدالت دا فیصلہ سماعت کرن تو بعد او دے دل دے اندر کوئی تنگی تکلیف پیدا ہوندی ہے مطمئن نہیں ہوندا او دا دل او مومن نہیں او بڑا بے ایمان ہے تے بے ایمان دا قصاص کوئی نہیں اللہ اکبر فیصلہ تو آیا ہے اس فیصلے نو چیلنج بھی نہیں کیتا جا سکتا جی میں میرے آقا دے فیصلہ
जो है किसे इमाम दी अदालत च नहीं पेश किया जा सकता। और सेशन कोर्ट की अपनी अथॉरिटी है, हाई कोर्ट की अपनी अथॉरिटी है, सुप्रीम कोर्ट की अपनी अथॉरिटी। अज भी जेड़ा मेरे आका दी हदीस और फरमान और इरशाद मुबारक सुन के दिल के अंदर तंगी महसूस करे, मैं वाजे तौर पर कह रहा हूं जुमे का दिन है, मुबारक लम्हात ने, अल्लाह का कुरान मेरे सामने है, मिंबरे रसूल ते मैं बैठा होया, ऐलान करना बबांगे दहोल कहना वो मोमिन नहीं, आखो मोमिन वो किवें हो सकता है। और जेड़ा कमली वाले की बात नु सुन के चीं बजबी करे, इनू बड़ी तकलीफ, इनू बड़िया मर्चा लगिया ने, इनू अंदर डंडूर उठा है, इनू पीला ते टीसा क्यों उठिया ने मेरे आका दा फरमान सुन के। और तेनू हदीस सुन के जे सुकून नहीं आता फिर केड़ा कलाम है जेड़ा तू सुनेगा ते मुतमिन होवेगा। ए कौन उमर है जिसने 22,55,000 मुरब्बा मील दे उत्ते हुकूमत कीती है, इन्ना इलाका फदा कीता है। ए ओ उमरे जिन्ने 4,000 शहर ते कस्बे फदा कीते ने, ए ओ उमरे जिन्ने 900 जामिया मस्जिद तमीर कीती है, ए ओ उमरे जिन्ने पहली बारी मर्दम शुमारी कराई है, ए ओ उमरे जिन्ने जमीन दी पहली पमैश करवाई के किन्ना रकबा इस्लामी हुकूमत दे अंडर चे, ए ओ उमरे जिन्ने पुलिस दा महकमा कायम फरमाया है, ए ओ उमरे जिन्ने डाक दा महकमा तामीर करवाया है, मर्ज़े वजूद चांदा है, ए ओ उमरे जिन्ने चौकियां ते सरावां बनाईया ने, ए ओ उमरे जिन्ने नहरां खुदवाईया ने, ए ओ उमरे जिन्ने जरमूक दी जंग लड़ीए, नहामत दी जंग लड़ीए, कादसिया दी जंग लड़ीए, और कुफर नू शिकस्त फाज दित्ती, जिस मकाम ते यानी बहरों पर दे अंदर उमर दियां फौजां चल रही ने, किते इधरे महाल खुलिया होया, कदे उधर महाल खुलिया होया। उमर उस वक्त जुमे दा दिन मिंबरे रसूल ते खड़े होके खुतबा जुमा इरशाद फरमा रहे ने, मगर उमर दी बसीरत दे नाल नाल अल्लाह ने बसारत दियां हद्दां खत्म कर दित्तियां। उमर दी मदीने दे मिंबर ते खड़े होके नजर महाल ते अल्लाह पहुंचा दित्ती है, जंग दा नक्शा वेख्या हिकमत अमली दे खिलाफ नजर आया है। उस वक्त कमांडर दा नां लैके उमर ने आवाज मारी है, आख्या ओ सारिया किथे खड़ा है, ए जंगी हिकमत अमली दे खिलाफ ओए पहाड़ आले पासे हो जाओ। अल्लाह अकबर। या सारिया इलल जबल इलल जबल, सारिया कहंदा है उमर किथे आ गए, अमीरुल मोमिनीन किथे आ गए ने, खलीफतुल मुस्लिमीन किथे आ गए ने, नजरां दौड़ाइयां ते उमर किथे नजर नहीं आए। फिर वापसी होई ते पुछया है कि तुसी इत्थे खुतबा दे रहे सौ ते आवाज़ां मेनू उत्थे मार रहे सौ, फरमाया अल्लाह ने मेरे सामने मैदान जंग कर दिता, मैनू उस वक्त सारी सूरत हाल नजर आई, मैं देखिया कि तू गलत जगह ते खड़ा है, मैं आवाज़ दिती या सारिया इलल जबर। ए ओ उमरे जिन्ने कूफे दा शहर आबाद कीता है, ए ओ उमरे जिन्ने बसरे दा शहर आबाद कीता है, ए ओ उमरे जो मेरे नबी दे नाल और पहाड़ ते खड़े ने, सदाकत दा ताजदार अबू बकर भी मौजूद है, शर्मो हया दा पैकर ज़ुन्नूरैन उस्मान जामे कुरान भी मौजूद है। उस वक्त पहाड़ ते लर्जा तारी होया और अल्लाह दे रसूल पांव दी ज़र्ब लगा के फरमाया, उस्कुन या उहुद फ़इन्नमा अलैका नबीयुम व सिद्दीकुम व शहीदान। ऐ उहुद क्यों लड़ रहा है, ठहर जा, सुकून हासिल करना, तेरे ते अल्लाह दा नबी खड़ा है, एक सिद्दीक खड़ा है, दो शहीद खड़े ने। अल्लाह अकबर।
یہ دو شہید کون نے؟ سیدنا عمر فاروق، سیدنا عثمان ذنورین رضی اللہ عنہما۔ اللہ اکبر۔ زبان رسالت تو شہادت دی خوشخبری تے مجدہ جافضا سن کے عمر بے ساختہ اچھل پے اور کی کہہ دینے، فرت و رب الکعبہ، کعبے دے رب دی قسمیں، کعبہ دے رب دی قسم، فزت و رب الکعبہ، انا شہید علی لسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ او لوکو، مینو تے اللہ دے نبی نے شہادت دیاں خوشخبریاں سنائیاں نے، میں اللہ دی راہ میں شہید ہون والا۔ اللہ اکبر۔ جس وقت 3 ہجری دا زمانہ آیا ہے، اس تو پہلے آپ نے زندگی دا آخری حج فرمایا ہے، منا دی وادی تو روانہ ہوئے، اپنے اونٹ تے بیٹھے ہوئے نے، مدینے ور مراجعت تے واپسی ہو رہی ہے، رستے وچ مقام ابتا تے تشریف لے آئے، اپنا اونٹ زمین تے بٹھایا ہے، او دا سہارا لے کے کھڑے ہو گئے نے، دوویں ہاتھ چک لے نے، اللہ دی بارگاہ وچ دعاواں کر رہے نے، عرشاں والے آئے، عمر بڈا ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ اللہ میں بڈھا ہو گیا ہوں، اللہ کمزوریاں میرے تے غالب آ رہی نے، اللہ میرا ہن حافظہ تے یادداشت بھی ہو نہیں رہا، اللہ میرے خیالات منتشر ہو گئے نے، مینو خطرہ ہے کہ میں تیری نافرمانی دا کوئی قدم نہ اٹھا لواں، اللہ میرے کو ذمہ داریاں ہوں نہیں نبھائیاں جاندیاں، اللہ میرے آساب تے گواہ مینو جواب دے رہے نے، عرشاں والے ہوں مینو اپنے کول اٹھا لے، اللہ مینو اپنے کول بلا لے۔ اے مہینہ ذوالحج دا اے، اللہ نے دعاواں قبول فرما لیاں، مدینے واپس آئے نے، ہن ذوالحج دا آخری عشرہ جا رہا ہے، اودی 26 تاریخ آ گئی، آپ مصلی امامت تے کھڑے ہو کے مسجد نبوی دے اندر لوکاں نوں فجر دی نماز پڑھا رہے نے۔ ظالم مجوسی، او بت پرست ظالم، جڑا حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا غلام اے، مجوسی آتش پرستے، انہیں ویکھیا دا بڑا سونا لگیا ہویا ہے، کیوں نہ ہوئے میں عمر تے حملہ کر کے عمر نو ختم کر دیا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اے دو تاری خنجر لے کے زہرج بجا کے میرے عمر تے حملہ آور ہوندہ ہے، وقت دا بادشاہ، وقت دا امام بن کے کھڑا ہے، قرآن دی قرات کر رہا ہے، پچھے میرے نبی دے صحابہ کھڑے نے، او سبو لولو، مجوسی نے آپ تے حملہ کر دیتا ہے، اور بھی کئی بندے زخمی ہوئے، سیدنا عمر فاروق دا پیٹ کٹ گیا ہے، انتڑیاں پیٹ تو باہر آ گئیاں، اور خون آلود مصلے دے اتے تڑپ رہے نے۔ عبد الرحمن ابن عوف نے مصلی امامت تے کھڑے ہو کے نماز دی تکمیل فرمائی، او ظالم مجوسی، اونوں پکڑن واسطے لوکاں نے چادر سٹیے، اونے اپنے آپ نوں خنجر مار کے ختم کر لیا، تاکہ آز افشا نہ ہو سکے کہ بیک سائڈ تے پسے پشت ایدے پچھے کون منصوبے بنان والا سہولت کار تے منصوبہ سازے۔ اللہ اکبر۔ پھر آپ کتنے دن حیات رہے زخمی حالت دے اندر؟ رات نو آپ نے اگلی رات نو خواب ویکھیا ہے، اے ناف تو تھلے کی ویکھیا ہے؟ ایک سرگ رنگ دا مرغا ہے جیڑا 3 ٹھونگے ماردا ہے۔ اے خواب کینوں آیا؟ سرگ رنگ دا کڑے، سرگ رنگ دا مرغا ہے، وہ آپ نو زیر ناف 3 ٹھونگے ماردا ہے۔ آپ سوچی پی گئے،
ਇਹਦੀ ਕੀ ਤਾਬੀਰ ਹੋ ਸਕਦੀ ਏ? ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ, ਇਹ ਖਾਬ ਸਾਰੇ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫੈਲ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਹਰ ਖਾਸੋ ਆਮ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਉਮਰ ਇਬਨੇ ਖਤਾਬ ਅਮੀਰ ਅਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਨੂੰ ਇਹ ਖਾਬ ਆਇਆ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਸਮਾ ਬਿੰਤੇ ਉਮੈਰ ਜ਼ੌਜਾ ਜਾਫਰ ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਨੇ ਉਮਰ ਨੂੰ ਕਵੋ ਹੁਣੇ ਮੌਤ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਏ, ਇਹ ਜਾਮੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੀਣ ਵਾਲਾ ਏ। ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਨੂੰ ਕਵੋ ਇਹ ਜਾਬਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਣਗੇ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਖਾਬ ਦੀ ਤਾਬੀਰ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਵੋ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਵਸੀਅਤ ਕਰਨੀ ਏ ਕਰ ਲੈਣ, ਇਹਨਾਂ ਬਚਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ। ਐਸੀ ਹਾਲਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜੇ ਬੇਟੇ ਮੁਹੱਦਸ ਸਹਾਬੀ ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਆਪ ਦਾ ਸਰ ਮੁਬਾਰਕ ਗੋਦ ਚ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਓਏ ਅਬਦੁੱਲਾ ਆਪਣੀ ਗੋਦ ਚੋਂ ਮੇਰਾ ਸਰ ਨਿਕਾਲ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਰੱਖ ਦੇ। ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਲੋਟ ਪੋਟ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਸ ਵਕਤ ਕੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ? ਵੈਲੁ ਲਕ ਯਾ ਉਮਰ, ਉਮਰ ਤੂੰ ਹਲਾਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਉਮਰ ਤੂੰ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਇਲਮ ਯਗਫਿਰ ਲਕ ਰੱਬੁਕਾ, ਉਮਰ ਜੇ ਤੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਨਾ ਬਖਸ਼ਿਆ, ਉਮਰ ਜੇ ਤੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਤੇਰੀ ਮਗਫਿਰਤ ਨਾ ਕੀਤੀ ਤੂੰ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਉਸ ਵਕਤ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਤੇ ਦੱਸੋ ਮੇਰਾ ਕਾਤਿਲ ਕੌਣ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਕਾਤਿਲ ਕੌਣ ਹੈ? ਆਪ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ, ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਵੀ ਬੜਾ ਹੈਰਾਨ ਸਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਸੁਣਾਈ ਸੀ, ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਸਾਂ ਜਜ਼ੀਰਾਤੁਲ ਅਰਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਹੁਣ ਕੋਈ ਕਾਫਰ ਬਾਕੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ? ਇਹ ਤੇ ਦੱਸੋ ਮੇਰਾ ਕਾਤਿਲ ਕੋਈ ਮੋਮਿਨ ਤੇ ਨਹੀਂ? ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ, ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਗੈਰ ਮੁਸਲਿਮ ਉਹ ਮਨਜੂਸੀ ਏ, ਉਹ ਅਬੂ ਲੋਲੋ ਫਿਰੋਦ ਅੱਗ ਦਾ ਪੁਜਾਰੀ ਏ, ਕਾਫਰ ਏ, ਉਹ ਮੁਗੀਰਾ ਬਿਨ ਸ਼ੋਬਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਅਨਹੁ ਦਾ ਉਹ ਯਾਨੀ ਨਕਾਸ਼, ਮਾਹਿਰ ਨਕਾਸ਼ ਔਰ ਬੜਾਈ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਉਹ ਬੇਈਮਾਨ ਏ, ਗੈਰ ਮੁਸਲਿਮ ਏ। ਆਪ ਨੇ ਸੁਣ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਹਿਲਜ਼ੀ ਲਮ ਯਜਅਲ ਕਤਲੀ ਬੇਯਦ ਰਜੁਲਿਨ ਯੁਹਾਜੁਨੀ ਬਿਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲਲਾ। ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮੌਤ ਕਿਸੇ ਕਾਫਰ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਮੇਰਾ ਕਿਸੇ ਮੂਮਿਨ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਕਿਹਦੇ ਹੱਥੋਂ ਆਈਏ? ਗੈਰ ਮੁਸਲਿਮ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਆਈਏ ਜੋ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ। ਜੇ ਕੋਈ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਉਸ ਕਲਮੇ ਦਾ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਕਿਵੇਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਐਸੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਹੱਥੀ ਮੇਰੇ ਮੌਤ ਆ ਰਹੀ ਏ ਜੋ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਉਹ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਦੋਵੇਂ ਜਹੰਨਮ ਵਿੱਚ ਜਾਣਗੇ। ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਯਾ ਰਸੂਲਲਾ ਕਾਤਿਲ ਤੇ ਜਾਏਗਾ, ਗੱਲ ਸਮਝ ਚ ਆਉਂਦੀ ਏ, ਮਕਤੂਲ ਵਿਚਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਜਾਏਗਾ ਜਹੰਨਮ ਵਿੱਚ? ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਗੱਲ ਸਮਝਾਓ। ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਗਾਲਿਬ ਤੇ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਸੀ, ਇਰਾਦਾ ਉਹ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦਾ ਰੱਖਦਾ ਸੀ। ਇਨਾ ਮਾਲਾ ਮਾਲ ਬਿਨਿਯਾਤ, ਅਮਲ ਦਾ ਦਾਰਮਦਾਰ ਨੀਅਤ ਹੈ। ਇਹ ਕੌਣ ਉਮਰ ਏ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਜਾਮ ਪੀ ਗਿਆ ਏ? ਇਹ ਕੌਣ ਉਮਰ ਏ ਜਿਹਨੂੰ ਗੁਸਲ ਆਪ ਦੇ ਬੇਟੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਔਰ ਦੀਗਰ ਸਾਥੀਆਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਏ? ਇਹ ਕੌਣ ਉਮਰ ਏ ਜਿਹਨੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਜਾਮ ਪੀਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਨੂੰ ਅੰਮੀ ਐਸ਼ਾ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਰਵਾਨਾ ਕੀਤਾ ਏ ਕਿ ਜਾਓ ਮੇਰੀ ਦਰਖਾਸਤ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ? ਅੰਮੀ ਐਸ਼ਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਜ਼ਰਾ ਹੋਸ਼ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੀ, ਉਹ ਉਮਰ ਮੋਮਿਨੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾ
اللہ دے رسول دے پہلو میں جڑی خالی جگہ ہے، صدیق اکبر دے نال جڑی خالی جگہ ہے، میں اوتھے دفن ہونا چاہنا۔ او جگہ تے امی عائشہ دی ہے، جدوں جا کے مخاطب کرے تے کہنا یا ام المومنین، کہنا میرے ابا عمر نے کلے آئے، امیر المومنین دے لفظ نہ بولی۔ اے عبداللہ اے گلا کی، میرے ابے عمر نے مینو کلے آئے، کیونکہ او تے امات المومنین وچوں نے، او تے زوجہ رسول نے، او تے جنت دیاں شہزادیاں وچوں نے، اونا دے سامنے میرے لقب دا اعلان نہ کرنا۔ کہنا مینو عمر میرے ابے نے کلے آئے۔ امی عائشہ نے فرمایا، اے جگہ تے میں اپنے واسطے وقف کیتی ہوئی سی، اے گھر میرا ہے، جگہ میری ہے، حجرا میرا ہے، میں جنوں چاہواں اونوں اجازت دیاں، پر عمر ایک عظیم ہستی ہے، میں او دا احترام کردے ہاں، اجازت دے رہی ہاں۔ عمر کتھے دفنے؟ تکلیف ہون والیاں نوں بڑی ہوندی ہے، اے عمر نہ ہوئے، ماں دعاواں دیندی ہے معصوم بیٹے نوں، بیٹا اللہ تینوں عمر دے، تینوں لمی عمر دے۔ اے عمر نال بستیاں آباد نے، عمر نال شہر اور نگر آباد نے، عمر نہ ہووے پھر قبرستان ہندے نے، پھر بربادیاں ہندیاں نے، عمر نال تے ساریاں رونقاں نے، اور گلی گلی نگر نگر عمر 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 عمر۔ اللہ اکبر، بے شمار فضائل نے سیدنا عمر فاروق دے، بے شمار گراؤنڈ اگے کھلی نظر آ رہی ہے وسیع، لیکن اے وقت دی سوئی اجازت نہیں دیندی۔ اتنی بات ضرور دساں گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن جنڈی پائی ہوئی دوواں یاراں نال، دوواں کئیاں نوں میرے نبی دے یاراں دے نام سن کے بڑی تکلیف ہوئی، کہندے نے جی علی پہلا امام، اور نہیں، مسجد اقصی وچ نبیاں نوں نماز پڑھان والا میرا پیر و مرشد پہلا امام، ٹھیک ہے؟ آپ دی امامت پر حق، آپ نبی الانبیاء امام الانبیاء نے۔ اور کسے نے بڑے سونا انداز لکھے ہے، سنائیے۔ اول کا امام حضرت احمد سرور صلی اللہ، اول کا امام حضرت احمد سرور، دکھن ہویا چن جدا من کے امر، صلات سلام صبح شام اس پر، جو منکر اس ذات دا او لانتی گبر، حق چار یار ہیں جی نائب سرور، حق سب یار ہیں جی نائب سرور، رضی اللہ عنہم ہووے ہر پر۔ اور دوسرا امام ابو بکر صدیق، اور سورا رسول دات غار رفیق، سانے یس نین نس کر دا تقیق، جو نہ منے اسنو اموزی وڈا خر، حق چار یار ہیں جی نائب سرور، رضی اللہ عنہم ہووے ہر پر۔ اور تیسرا امام حضرت عمر ولی، اور راضیوں کے بیٹی جسنو دیتی چاہے علی۔ اے حوالہ موجود ہے، اصول کافی، انہوں نے کردہ حوالہ۔ تیسرا امام حضرت عمر ولی، راضی ہو کے بیٹی جس نوں دتی چاہے علی، اور فاطمہ زہرا دے بطن وچ دو تری نبی، ویکھو وچ کافی اے روایت معتبر، حق چار یار ہیں جی نائب سرور، رضی اللہ عنہم ہووے ہر پر۔ اللہ اکبر، جنڈی پائی میرے آقا نے، اور یاراں نال یار جنڈیاں پاندے ہوندے نے، اے یاریاں پکیاں نے، کچیاں نہیں۔ ابو بکر صدیق دے ہاتھ وچ ہاتھ سجا پایا ہویا ہے، کھبے پاسے
उमरे फरू गैरते इस्लामी दा शाकार है जुंडी पाई हुई है। फरमाया ओ लोगो आ मंजर अखा में जमाल आ वेखो किड़ा प्यारा नजारा है विच नबी है सज्जे पासे सहाबी है रसूल ने एक पासे अबू बकर खब्बे पासे उमर विशकार नबी उलंबिया ने आपने फरमाया लोगो आ नक्शा वेखो ना ए जिस तरह असी दुनिया में जुंडियां पाईया होईया ने कयामत दिन भी अपनिया कबर में जुंडियां पा के खड़े होवांगे। अल्लाह अकबर कबीरा कितना रफी मकाम है उमर दा। उम्मुल मोमिनीन सैयदा जैनब कहो रजी अल्लाह अन्हा फरमांदियां ने मैं तेरा ना केड़ी गल तो कुरान साडे घर यानी अल्लाह दे नबी दे घर उतरदा है इन्नल कुरान यरज़िलु फी बैतिना वलाकी यरज़िलु अला राय उमर ए कुरान ते अल्लाह दे नबी दे घर अम्मी ज़ैनब उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह अन्हा फरमांदियां ने कुरान ते साडे घर उतरदा है यानी अल्लाह दे नबी दे घर विच कुरान उतरदा है मगर इंज लगदा है जिवें उमर दे मशवरे नाल उतरदा है। अल्लाहु अकबर ए कौन उमर है जिदे ते मेरे आका जमीन ते फखर कर रहे ने और कायनात दा रब अर्शे बरीन ते फखर कर रहा है। अल्लाहु अकबर जदों खिलाफत दा मनसब संभालिया है दरवेशी वाली जिंदगी है फकीराना जिंदगी है सादगी दा नमूना जिंदगी है। उस वक्त पहला खुतबा इरशाद फरमांदे होया अल्लाह दी बारगाह वे दुआ करदे ने अल्लाह सारे लोकी मैनू कहंदे ने उमर बड़ा सख्त है उमर बड़ा सख्त है। अल्लाहुम्मा इन्नी शदीदुल फलयनी अल्लाह मैं बड़ा सख्त हां मैनू नरम कर दे अल्लाह मैनी ज़ईफुन फकवनी अल्लाह मैं बड़ा कमजोर हां मैनू ताकतां ते कुवतां अता फरमा दे अल्लाह मैनी बखीलुन फसखनी अल्लाह मैं बखील हां मैनू सखी बना दे। कितनी इनकसारी है कितनी आजजी और तवाज़ो दा इजहार कर रहे ने अल्लाह मेरिया सख्तियां नरमियां विच बदल दे अल्लाह बारे खिलाफत जो मेरे नातवा कंधियां ते आया है अल्लाह इस जिम्मेदारी तो ओहदा बरा होने की तौफीक अता फरमा अल्लाह करोड़ा रहमतां नाज़िल फरमाए वाखिर दावाना अलहम्द लिल्लाह। चौबीस हिजरी सैयदना उमर फारूक की शहादत का दिन सी इस वास्ते मैं खिलाफ दे राशदा दे एक सुरखीर सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दी सीरत ताबिंदा दे कुछ गोशे नुमाया कर रहा सा वरना सीरत फारूकी अगर पढ़ी है तो कमजोर ईमान भी ताकतवर हो जाए। अल्लाह ने कमाल हस्ती पैदा की थी अज तक एहो जिहा निजाम निजामे हकूमत के दुश्मन भी इतराफ करता है कि अगर एक इस्लाम के अंदर उमर होर एक पैदा ना कर देता पूरी दुनिया के सिवाय इस्लाम के कोई मजहब ना होता। जनरल उमर के नाम तो जिसनों अंग्रेज भी याद करते और उन्होंने इस्तलाहात उस तो फायदा अहले यूरोप उठा रहे अहले मगर असाने उस दीन नूं पसे पुश्त डाल दिता गैरां दीआं तहज़ीबां नूं पसंद कीता है। अगर उमर फारूक दे निज़ामे हकूमत नूं अपनाया जाए मैं कहना पाकिस्तान दुनिया की एक अजीम और खुशहाल ममलकत बन सकता। अल्लाह ताला साडे हुकमरानां नूं नक्शे कदम से चलने की तौफीक अता फरमाए।
इन्होंने कहा जी साढ़े माली हालात ठीक नहीं, मेरी वालदा बहुत ज्यादा बीमार है, घर में बड़ी परेशानियां ने, ज्यादा तुम साढ़े वास्ते खसूसी तौर पर दुआ फरमाओ। अल्लाह जी थोड़े हालात कारोबारी माली खानगी अंदरूनी बैरूनी दुरुस्त फरमाए, जुमला परेशानियां और बीमारियां अल्लाह दूर करे और अल्लाह तआला पुरसकून जिंदगी अता फरमाए। इन्होंने कहा जी असं मकरूज हाँ और इस वजह तो अं परेशान हाँ, अल्लाह तआला जी थोड़ी ये परेशानी यानी कर्जा जो है अल्लाह इसके बोझ तो जल्दी आजाद फरमाए, गैर तो असबाब पैदा करे और तमाम कर्जा जरा है अल्लाह तआला तुहानू वादे के मुताबिक अदा करने की तौफीक अता करे। और जो लोग बच्चियों के रिश्ते की वजह तो परेशान ने, मेरी दुआ है कि अल्लाह तआला उन्होंने परेशानियां जल्दी दूर करे, अल्लाह बेहतरीन बार अता फरमाए और बच्चियों को अपने घर में जाके आबाद और शाद फरमाए। तमाम बीमारों वास्ते भी अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह सब सेहत कामला आजला अता फरमाए। जितने भी मरीज ने घर के अंदर अस्पतालों के अंदर अल्लाह सब दिन बीमारियां काफूर फरमाए और शफाए कामला आजला अता करे। खबर है जी इन्होंने लिखा है साढ़े भाई अब्दुल वहाब पट साहब रजाए इलाही नाल इंतकाल फरमा गए हैं, तो साड़ी दुआ है कि अल्लाह मरहूम जन्नतुल फिरदौस आला मकाम नसीब फरमाए। मोहतरम जनाब अब्दुल वहाब पट साहब अल्लाह ताला ने जुमला खतामा तो दरगुजर फरमाए और अल्लाह ताला करवट करवट उन्होंने राहत अता करे और उन्होंने जुमला अहले खाना पसमान दान दवा यकीन जितने भी गमजदा अफराद ने अल्लाह सब नु सबरे जमीन की तौफीक अता करे। Allahu Akbar.